बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। तो दोस्तों, बड़ी खबर यह है कि जस्टिस आयशा मलिक सुप्रीम कोर्ट में पहली खातून जज तैनात नहीं हो सकी। चीफ जस्टिस गुलजार तारीख रकम नहीं कर सके। जस्टिस आयशा मलिक का रास्ता किसने रोका और सुप्रीम कोर्ट के 2 जजेस और जुडिशल कमीशन के 2 रुकन जुडिशल कमीशन के इजलास से 2 दिन पहले तक किस से खुफिया राब्ते में रहे और वकला और जस्टिस काजी फाइज ईसा के पीछे कौन है। जस्टिस काजी फाइज ईसा खातून जज से क्यों खौफजदा हैं, ये तमाम तर तफसीलात इस वीडियो के अंदर आपके सामने अब रखेंगे। लेकिन पहले जनाब आपको देते हैं खबर, और ख़बर ये है कि जनाब टाई हो गया जस्टिस आयशा मलिक का मामला। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद, जस्टिस उमर अता बंदयाल, अटारनी जनरल ऑफ पाकिस्तान और वज़ीर कानून फ़रोग नसीम ये हक में थे जस्टिस आयशा मलिक की सुप्रीम कोर्ट में तैनाती के, जबकि आज वकला ने सुप्रीम कोर्ट का बाइकाट किया, अदालतों का बाइकाट किया, हड़ताल की। सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी अदालतें नहीं लगने दी और इफ्तिखार चौधरी के दौर के बाद ये पहली मरतबा इस तरह हुआ कि सुप्रीम कोर्ट में भी वकला पेश नहीं हुए। और करीने कयास ये है कि जजेस को जो है वो ब्लैकमेल भी करने की कोशिश की गई और जजेस को डराने की कोशिश भी की गई। और जस्टिस मकबूल बाकिर, जस्टिस तारिक मसूद और जो रिटायर जज हैं जुडिशल कमीशन के जस्टिस दोस्त मोहम्मद और पाकिस्तान बार कौंसिल के अख्तर हुसैन, उन चारों ने जस्टिस आयशा मलिक की तैनाती की मुखालफत की, यानी मामला 4-4 से टाई हुआ। जस्टिस काजी फाइज ईसा मौजूद नहीं थे जो कि रुकन हैं, वो बैरून मुल्क हैं अपनी अहलिया के साथ। तो बिल आखिर एक और सुप्रीम कोर्ट के जज यानी जस्टिस तारिक मसूद ने अपनी पोजीशन वाज़े कर दी कि वो जस्टिस काजी फाइज ईसा के कैंप में हैं। और यहाँ पर मुझ समेत कई लोगों से जो है वो अंदाज़ों की गलती भी हुई। लेकिन अभी मामला क्या है? मामला यह है कि जस्टिस काजी फाइज ईसा अभी भी पूरी तरह मुश्किल से नहीं निकले। मामला अभी भी 50-50% है। और जब नया जज 17वां जज यानी 17th जज जब सुप्रीम कोर्ट का आएगा और वो अब कौन होगा, जस्टिस काजी फाइज ईसा जो हैं वो मुश्किल में गिरफ्तार हो सकते हैं उस सूरत के अंदर कि अगर फुल कोर्ट फैसला करती है हुकूमती दरखास्त पर, अगर तमाम के तमाम 16 जजेस जस्टिस काजी फाइज ईसा के अलावा। अब जनाब आपको यह बताते हैं कि जस्टिस आयशा मलिक का रास्ता रोकने में जो जजेस पेश थे उनका बैकग्राउंड क्या है, कहाँ से वो आए। जस्टिस मकबूल बाकर 4 अप्रैल 2022 को रिटायर होने जा रहे हैं, सिंध हाई कोर्ट से आए और जस्टिस मकबूल बाकर अलाइन रहे जस्टिस काजी फाइज ईसा के साथ कई फैसलों के अंदर और जस्टिस काजी फाइज ईसा की हमायत में भी उन्होंने फैसला दिया। सरदार तारिक मसूद किसी बेंच में शामिल नहीं थे काजी फाइज ईसा के हवाले से, लेकिन वो उन जजेस में शामिल थे जो एक किस्म से जो थे वो रिजर्व पर थे, जिन जजेस का 10 रुकनी जजेस का जो फैसला आया था उससे हटकर ये जज थे जस्टिस काजी फाइज ईसा के केस के मामले में। अब उनकी पोजीशन वाज़े होगी, ये 10 मार्च 2024 को होंगे रिटायर्ड लाहौर हाई कोर्ट से। और इनके मुतालिक भी हम अपनी अगली वीडियोस में आपको बताएंगे कि इनकी सुप्रीम कोर्ट में तैनाती किस आइन, कानून और असूल और पासदारी के तहत हुई। और जस्टिस काजी फाइज ईसा और उनके इस ग्रुप का जिनका ये बड़ा एतराज़ है, जिसके ऊपर वकला का एहतजाज है, जनाब के सीनियरिटी का जो मामला है उसको देखा जाना चाहिए। उस हवाले से 2-3 चीज़ें अहम चीज़ें आपके सामने रखेंगे, फिर आपको बताएंगे कि किस तरह से रवाबित भी रहे, खुफिया रवाबित रहे, वो आपके सामने रखते हैं। पहले तैनाती का तरीका आज ये कटाकटी भी बांध देते हैं जो कि एक डिबेट है। जनाब के सीनियरिटी होनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट के ऊपर से जजेस अपॉइंटमेंट एंड कोर्ट कंपोजिशन है, ये जनाब जजेस अपॉइंटमेंट एंड कोर्ट कंपोजिशन है, ये मैं पढ़ने जा रहा हूँ जनाब। द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान अंडर आर्टिकल 176 number of judges of Supreme Court of Pakistan shall be determined by an act of parliament. In the light of this provision, the Supreme Court number of judges act 1997 has determined that the number of judges of the Supreme Court of Pakistan other than chief justice shall be 16 होने चाहिए चीफ जस्टिस के अलावा। आगे जरा गौर से सुनिएगा। अ पर्सन विद 5 year experience as a judge of high court or 15 years experience as advocate of high court is eligible to the appointment as a judge of the Supreme Court। यानी सुप्रीम कोर्ट का जज वो शख्स बन सकता है, वो जज बन सकता है जो कि हाई कोर्ट के अंदर जिसका 5 साल का तजर्बा हो और इसके साथ साथ 15 साल का तजर्बा हो एडवोकेट हाई कोर्ट के तौर पर। और इसके ऊपर जस्टिस आयशा मलिक पूरा उतरती हैं। इसमें किसी जगह नहीं लिखा हुआ कि सीनियरिटी जनाब होनी चाहिए।
اور آگے چل کے جب 18ویں اور 19 ترمیم کے ذریعے اس سے پہلے ماضی میں صدر اپائنٹ کیا کرتا تھا اور یہ جو ہوتی تھی آگے جا کے کنسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے بعد یہ معاملہ جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن کے پاس چلا گیا اور اس میں جناب پھر ایک پارلیمانی کمیٹی بھی ہوتی ہے جس کے پاس یہ نومینیشن جو ہے وہ بھیجے جاتے ہیں اور اس طرح سے اس میں کسی بھی جگہ جو ہے وہ سینیارٹی کے حوالے سے قطعاً کوئی ذکر نہیں ہے. صرف یہ ذکر ہے سپریم کورٹ کی ویب سائٹ کے مطابق کہ جناب 5 سال کا تجربہ ہائی کورٹ میں بطور جج اور 15 سال کا جو ہے وہ وکیل کے طور پر ہائی کورٹ کا تجربہ جس پر جسٹس عائشہ ملک پورا اترتی تھی. یعنی آئین اور قانون کے تحت ان کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں تھی, لیکن ججز کے دھمکانے, ججز کے معاف کیجیے گا وکلا کے ججز کو دھمکانے, سپریم کورٹ کو دھمکانے, بلیک میل کرنے کے بعد یہ معاملہ ٹائی ہوا, مؤخر ہوا ہے. دوبارہ سے اب اگر آیا بھی تو جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب موجود ہوئے تو معاملہ آگے نہیں بڑھ سکے گا. اب کسی اور نام کے اوپر غور جو ہے وہ کرنا پڑے گا. ایک اور اہم ترین بات کہ جو لوگ بات کرتے ہیں کہ ججز کو سینئر لیول سے جو ہے وہ لایا جانا چاہیے, سینیارٹی کو پہلے دیکھا جانا چاہیے, تو جسٹس قاضی فائز عیسی کی ذات کے اوپر خود بہت بڑا کوشچن ہے. جسٹس قاضی فائز عیسی اور ان کے حمایتی واٹس ایپ ججز جو یہ بات کرتے ہیں اس میں ہم آپ کو قاضی فائز عیسی کی مثال دیتے ہیں. قاضی فائز عیسی کو جونیئر ترین جج ہونے کے باوجود بلوچستان ہائی کورٹ کا چیف جسٹس لگایا گیا. افتخار چودھری صاحب کے وہ قریب تھے اس لیے, اور بہانہ بنایا گیا جناب کے غیر معمولی صورتحال تھی اور ججز جو ہیں وہ ریزائن کر گئے تھے اور اس قسم کا معاملہ جو ہے وہ سامنے رکھا گیا. لیکن ایک پٹیشن جو ہے وہ ان کے خلاف آئی تھی. اس کے اوپر مزے کی بات یہ ہے کہ آج نورے اور جمہورے جسٹس چیف جسٹس ثاقب نثار پر تنقید کرتے ہیں, لیکن ثاقب نثار ہی وہ شخص ہیں جو کہ جسٹس قاضی فائز عیسی کو 2018 میں ان کے خلاف جو پٹیشن آئی جسٹس قاضی فائز عیسی کے خلاف, اس میں انہوں نے فائدہ دیا, فیصلہ انہوں نے جسٹس قاضی فائز عیسی کے حق میں دیا اور وجہ یہ بیان کی کہ کیونکہ جسٹس قاضی فائز عیسی جب بلوچستان ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بنے تو ان کی تعیناتی پر اعتراض نہیں ہوا تھا, تو اب جب انہیں سپریم کورٹ میں لایا گیا تو ان کی تعیناتی پر اعتراض جو ہے وہ ویلڈ نہیں رہتا. لیکن اس میں اہم ترین معاملہ تھا جو پٹیشن کے اندر, وہ ذرا غور سے سنیے گا. دا سینیئرٹی آف ادر ججز ان دا سپریم کورٹ who had held office in the respective high courts prior to the appointment of Justice Issa was being affected, the petition stated. It also contended that many judges who had more experience of judicial work had become junior to Justice Issa after he became judge of the Supreme Court. یعنی جب جسٹس قاضی فائز عیسی کو سپریم کورٹ کا جج بنایا گیا اور جس کے نتیجے میں اب وہ چیف جسٹس بھی بننے جا رہے ہیں, جسٹس عمر عطا بندیال کے بعد وہ سینئر ہیں, تو ان کے بطور جونیئر جج سپریم کورٹ میں آنے کی وجہ سے کئی ایسے لوگ جو ڈیفرنٹ ہائی کورٹس کے اندر جج بن کر سپریم کورٹ میں آئے, ان کا تجربہ جسٹس قاضی فائز عیسی سے زیادہ تھا. لیکن جسٹس قاضی فائز عیسی کو جب سپریم کورٹ لایا گیا تو وہ جو ہائی کورٹ سے لائے جانے والے بعد میں ججز تھے جن کو سپریم کورٹ لایا گیا, وہ سینیارٹی میں جسٹس قاضی فائز عیسی سے نیچے چلے گئے. حالانکہ ان کا جو جوڈیشل تجربہ تھا, ان کا جو آئینی قانونی عدالتی تجربہ تھا, وہ سینئر تھے جسٹس قاضی فائز عیسی کے, اور اس وقت بھی سپریم کورٹ کے اندر وہ ججز موجود ہیں. اسی لیے آپ نے یہ دیکھا کہ جسٹس قاضی فائز عیسی کم عمر میں جو ہے وہ ان سے پہلے چیف جسٹس آف پاکستان جو ہے وہ بننے جا رہے ہیں. یعنی کہ جس آئیڈیلزم کی بات جسٹس قاضی فائز عیسی اور ان کا حمایتی گروپ کرتا ہے, جسٹس قاضی فائز عیسی خود اس آئیڈیلزم کو اس کے اوپر پورا نہیں اترتے اور قانون اور آئین کو سائڈ پر رکھ کر, ضابطوں کو سائڈ پر رکھ کر, بقول اگر یہ آئین اور قانون میں موجود ہے, بقول وکلا کے, بقول جو بار کی تنظیمیں ان کے, یا بقول ان ملازم صحافیوں کے, تو پھر جسٹس قاضی فائز عیسی کی اپائنٹمنٹ بھی ایک سوالیہ نشان ہے. حالانکہ ہم نے اپنا اینگل آپ کے سامنے رکھا کہ سپریم کورٹ کی ویب سائٹ کے مطابق جو طریقہ کار وہاں پہ لکھا ہے ادھر کہیں نہیں لکھا کہ سینئر جج آئے گا. صرف 5 سال کا تجربہ لکھا ہوا ہے بطور ہائی کورٹ کے جج کے, اور 15 سال کا تجربہ ایڈوکیٹ ہائی کورٹ کے وکیل کے طور پر لکھا ہوا ہے. اب آپ کو ہم یہ بھی بتاتے ہیں کہ یہ جو 2 ججز ہیں سپریم کورٹ کے, ہماری اطلاعات کے مطابق جنہوں نے جسٹس عائشہ ملک کی مخالفت کی, یہ آخری 2-3 دن تک جو ہے وہ جسٹس قاضی فائز عیسی سے بھی رابطے میں رہے اس معاملے پر, اور وکلا کی جو تنظیمیں ہیں ان کے ساتھ بھی وہ رابطے میں رہے. انہیں مکمل یقین دہانی کرائی کہ جسٹس عائشہ ملک کی مخالفت جو ہے وہ کی جائے گی. اور جسٹس قاضی فائز عیسی خاتون جج سے کیوں خوف زدہ ہیں, وہ معاملہ ہم آپ کی خدمت میں پہلے بھی پیش کر چکے ہیں کہ ان کا یہ خیال ہے, وکلا تنظیموں کا یہ خیال ہے, بعض مخصوص صحافی ملازم دانشوروں کا یہ خیال ہے کہ جسٹس عائشہ ملک اگر سپریم کورٹ میں آتی ہیں تو ایک تو یہ ہوگا کہ جسٹس قاضی فائز عیسی کا کیس اگر فل کورٹ بینچ کی طرف جاتا
ہے تو جسٹس عائشہ ملک کا ووٹ ان کے خلاف آ سکتا ہے، ان کا سارا پروفائل دیکھتے ہوئے، اور پھر جسٹس عائشہ ملک مستقبل کی چیف جسٹس کے حوالے سے بھی آگے کہیں جا کر ایک امیدوار کے طور پر جو ہے وہ سامنے آ سکتی تھیں۔ اور یہ بات جو ہے وہ بار کی تنظیموں کو، وکلا کو اور دیگر جو بعض لوگ ہیں ہمارے جو ہے وہ ان آئینی عدالتی اداروں کے اندر، ان کو کسی طریقے سے یہ قبول نہیں تھی، جس وجہ سے جو ہے ان کا راستہ روکا گیا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اللہ نگہبان۔